اب ہم تہران میں امام زادہ قاسم علیہ الصلوۃ والسلام فیروزہ کی طرف جا رہے ہیں. وعلیکم السلام. یہ شجرا نما امام زادہ قاسم علیہ الصلوۃ والسلام کا لکھا ہوا ہے. صلی اللہ محمد و آل محمد و مدینہ تلم بابا. امام زادہ آستان مبارکہ امام زادہ قاسم ابن حسن ابن زید ابن حسن ابن علی علیہ الصلوۃ والسلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فرج علي محمد.